आप देख रहे हैं गुमटी चेष्टी। Thank you.
Yeah.
کرپشن کے لانے جائے میرے آگے
محنت کرتے ہیں کلیسیا متحد ہو جائے کلیسیا متحد ہو جائے نئے لوگوں کو لے کر پرانے لوگوں کو بحال کر ہمیں برکت دے کلیسیا کو بڑھا یسوع کے نام سے سارے زور سے بولے آمین زوردار تعریف یسوع کے نام کی آپ دیکھ رہے ہیں گوٹی چرچ ٹی وی